सुनावा आओ जग नू दिसावा गल हक दी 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 सुनावा आओ जग नू दसावा गल हक दी सुनावा आओ जग नू दसावा गल हक दी सुनावा मेरे मौला अली दी सारी दुनिया तो शाही आओ जग नू दसावा गल हक दी जिनाग वाली चंगा लगदा है मिलक नारा सुना अली दा नाम दा गल हक दी सुनावा मेरे मौला अली दी सारी दुनिया तो शाही आओ जग नू दसावा अच्छा सुभान आओ जग नू दसावा गल हक दे सुनावा आओ जग नू दसावा गल हक दे सुनावा मेरे मौला अली दी सारी दुनिया ते जाए आया दरत सवाली जेड़ा मोड़दा नहीं खाली सुभान आओ जग नू दसावा अल्लाह हक दे सुनावा आओ जग नू दसावा गल हक दे सुनावा मेरे मौला अली दी सारी दुनिया ते जाए आया दर ते सवाली जेड़ा मोड़दा नहीं खाली आया दर ते सवाली जेड़ा मोड़दा नहीं खाली बनदे मस्त कलंदर जदी करके गदाई आओ जग नू दसावा सुभान अली लाल देख रहे हैं चोखे बंदे बोले कुछ बंदे गुस्से च बैठे हैं बादशाह को किसी बंदे पूछा बादशाह जी सारे नालों बड़ा कंजूस कौन होंदा है सखियां फरमाया जड़ा साडा फजाइल सुन के पचा बने आओ जग नू दसावा गल हक दे सुना नामदेव सखी सरदार कलंदर मेरे मौला अली दी सारी दुनिया ते जाए आओ जग नू दसावा खालिक या गही का मसीला है पंजतन मुश्किल कोई भी इनके अलावा टली नहीं बिस्मिल्लाह वाली बेकह नुक्ता तो फिर बता वो कौन सी नमाज है जिसमें अली आओ जग नू दसावा मिलक नारा सुना अली दा नाम दा आओ जग नू दसावा गल हक दे सुनावा मेरे मौला अली दी सारी दुनिया ते जाए आओ जग नू दसावा खालिक या गही का मसीला है पंजता मुश्किल कोई भी इनके अलावा टली नहीं बिस्मिल्लाह वाली बेकह नुक्ता तो फिर बता वो कौन सी नमाज है जिसमें
ਅੱਛਾ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਅੱਜ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਦਾ ਹੈ ਸਿਆਲਕੋਟੀਏ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਵਾਰੀ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਵਾਰੀ ਲੜ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਸਦਕੇ ਦਾ बदली मुसीबतों की जछाई छट गई मुश्किल मेरी हयात के रास्ते से हट गई मैंने अली का नाम लिया जब जलाल में घबरा के मेरी मौत भी वापस जगनूड़ सावा सुना अली का नाम दा मेरे मौला अली दी सारी दुनिया ते जाए आओ जगनूड़ सावा अली दा दीवाना तबलीग दा बहाना कौन दीवाना जनाब शम्स तबरेज़ देखा तो सही केड़ा नहीं बोल सकता कौन शम तबरेज़ हाथ गोल दा टुकड़ा चाह के अली अली करदा टिब्बे ते आ खलोता है सूरज नु मुखातिब हो क्या दे तू अल्लाह दा शम्स है मैं अली दा शम्स दा हुक्मनामा मैनू गोल दा टुकड़ा भन गड़े सूरज सवाने ते आया है गोई दा टुकड़ा भन खड़ता है अली दा दीवाना दा टुकड़ा गोई दा खांदा है नाले ऐलान करके आदा है आओ जग नू दसावा हक दे सुनावा मेरे जगनूड़ सावा गल हक दी सुनावा मेरे मौला अली दी सारी दुनिया दशा आओ जगनूड़ सावा दसावा थोड़ा सुरीला करो एक और दीवाना सदके सदके एक मेरे बादशाह अली अलैहिस्सलाम लाहौर मस्ताना जड़ा चौक च खलोता ऐलान करके दे आओ जिन्हों जन्नत दी लोड़ है कौन दीवाना मेरे मुर्शिद मस्ताना बहलोल दाना ऐलान कीता साओ जिन्हों जन्नत दी लोड़ है कौलों दी कौन गुजरी ज़ुबैदा खतून बहलोल भाई क्या पकड़ना है जन्नत दे महल पे वंडना कीमत तेरे गले दा हार ला अली दी मोहब्बत जितहार मुक गई अली दे दीवाने जन्नत दा महल दिता हान अल्लाह के घर चाहिए शोहर दीवान दी क्या है जन्नत दा महल बहलोल खोलो केड़ा बहलोल जेड़ा पागल जड़ा अली दे दीवाने नू पागल आखे सलीद मरीद ने गुस्सा नाल आ दिए जड़ा अली दे दीवाने नू पागल आखे ओदा प्यू पागल ओदा दादा पागल बेहतरीन महल्ले नाम लिखे ज़ुबैदा खातून प्यास मजबूर कीता घोड़े दी ज़ीर गलत था दादा बीवी दा महल्ले पानी पीवा हिक कदम अंदर हिक कदम बाहर दरबान में आके जो पानी पिलास जो अख खुल गई तड़पे उठे थोड़े अली मुरीद नी रस्ते चाहिए शाह बहादुर किनवे दया दा रस्ता ना रोक मैनू हार दे मैनू हार दे मैं अली दे दीवाने कोलों जन्नत दा महल लेना चाहता सुभान अली दे दीवाने ने मुकादी बोक हार चाग टुरिया लबदा वठाए अल्लाह अकबर एक और दीवाना
مستانہ میرے پاک علی علیہ السلام دے کول آئے، یا علی کیا پہ کر دیو؟ مولا فرمایا میں کائنات نو رزق پہ ونڈدا، یا علی انت قسیم النار والجنہ، یا علی انت قسیم الرزق، یا علی تو کائنات نو رزق تقسیم کرنا لے۔ اللہ اکبر۔ میرے بادشاہ علیہ السلام نے مخاطب ہوئے کہ یا علی کیا پہ کر دے ہو؟ مولا فرمیندے میں کائنات نو رزق پہ ونڈدا۔ ذہن تبوج پہ سوچ کا دے پیر شیعہ دا ایڈی وڈی گل واپس چل گیا ہے، دوجہ دن آئے میرے مولا علیہ السلام وہ اشارہ کر رہے ہیں، کوئی گل نہیں اس کی تھی، واپس چلا گیا۔ تیسرے دن 2 4 10 منٹ لیٹ آیا، میرے مولا اشارہ کر دے رک گئے، یا علی 3 دن ہو رہے میں ویکھتا رہا تو سے اشارہ کر دے رہے ہو ہن رک گئے ہو۔ مولا فرمیندے میں کائنات نو رزق تقسیم کر چکا ہوں۔ ادھے یا علی باتی دے گنوت کوئی شہر نہ گئی ہوئے، میرے پاک علی علیہ السلام میرے مرشد علی علیہ السلام ارشاد میں او جھلی ماں دے پترا مینوں پہچان میں علی ہاں، تیری جیب جڑی ڈبی ہے اس ڈبی جڑی چونٹی ہے میں ان کو بھی ڈبل رزق دے چکا۔ جلدی نال جیب چت پایا ڈبی کھولیے ڈٹھے چونٹی دے منہ چ دانا ہے، میرے پاک علی دے قدمہ ہتھ لا کے کیا دائے سچا پیر علی آکے شادہ دیوانہ، سچا پیر علی آکے شادہ دیوانہ، سچا پیر علی آکے شادہ دیوانہ، بیکو نجب دوالی ونڈے حق دا خزانہ، لنگر مولا علی دا کھاندی ساری اے خدای، یا کنارہ سنا علی زنندہ ایک ایڑا شہر ڈس میں کو میرا عابد پتر مہاری تے جن ویک کے میرا چن بچڑا تھیا رات اکھیاں چوں۔ سبحان سبحان بسم اللہ کرا، زیادہ نہیں، زیادہ زیادہ ایک یا 2 وین فخر پاکستان سرمایہ ملت جعفریہ میرے بڑے پیارے علامہ صاحب ممبر تے تشریف فرما، یہ کوئی چوکھی سیانپ نہیں ہوندی کہ موقع دا مضمون اگے لگ کے پڑھنا شروع کر دیئے، عقل مندی نہیں ہوندی، دانشوری نہیں ہوندی، موقع دا مضمون آخری بندے دا حق ہوندا ہے۔ میں کو پتہ ہے سادات دے گھر اس کہندہ جنازہ ہے بیٹھے ہو، لیکن زینب دویر دا دکھ درد ایسا ہے جیڑی جگہ تو شروع کریے ایمیں پتہ لگتا ہے جو زینب دویر آج جو جڑے ہے۔ بسم اللہ کرا، علامہ صاحب انشاءاللہ مولا دی شاہد سنے سن، ایک یا 2 منٹ پڑھ دا۔ 18 بھیراواں دی بھین 9 ویر مرا کے جڑا ویر دی موت دیاں کڑیاں پا کے شام دے پاسے ٹریے، باکر دا بابا کیسے مقام تے رکے، سینڈی آوان دیا سجا دے کیڑا شہر، دل ہے کہ میں سناواں ایک کیڑا شہر ہے چن بچڑا تے میرا عابد
دے پتر مہاری تے جنوں ویکھ کے میرا چن بچڑا تھیا رات اکھیا اللہ اکبر باکر دے بابے دی آواز کوفہ جتھے پیو تیرے دی تے پھپیا لگ دی روز کچاری تے بھیڑ شرابی بدیا دی کیویں ٹر سے درگاہ جگہ میری سین نے ارشاد فرمائے سجاد کیڑا شہر ہے میری سین دی آواز آئی ہے کیڑا شہر ہے باکر دے بابے دیان دے پھپی اماں کوفہ لفظ کوفہ نہ ہوئے ہا بازار نہ رلن حالی دیاں دیاں سیدان دعا پہ منگداں مولا تنو جا بکھاوے جتھے علی دیاں دیاں رل دیاں رہیاں بابا جی میں خود گیا میں دیکھ کے آیا جتھے علی دیاں دیاں تے پتھراں دی بارش ہوئی ہے میری سین دی آواز یہ سجاد کیڑا شہر ہے سیدہ دے پھپی اماں کوفہ میری سین دی آواز یہ سجاد کوفہ نہیں میرے قتل دی جائے تے ذرا روک سجاد مہارا تے میں مسلم ویر دا ماتم کرنا ہے گور سیاوے اللہ اکبر سمجھ کے فاتحہ خانی کہ میں جلن دے کان تیارا کمے بلوا ٹرنال میرے میں آخر پردہ سبحان اللہ سبحان اللہ علی دی جی نے کوفے دے بازار قدم رکھیا ہے پتھرہ دی بارش شروع ہو گئی حلال آواز السلام علیکہ یا بنت رسول اللہ زہرا جی نے ویر دی آواز پہچانی ہے زہر دی آواز یہ مسلم بلا کتھے آواز یہ زہرا دی تھی کوفے دے بازار چ نہیں کوفے دے گیٹ نہ لوے سین وال گریٹھا ہے سرکار امیر مسلم دی لاش لٹک رہی سین سکینہ بھول گئی اے قریب جا کے بی بی آدھے مسلم ویر تیرے پترہ دے وڈی ارمان یہ سین نے گل کی دیئے گئیون مسلم دی اکھیاں کھلیاں ہن باندھو بھی ہنوازی اپیاں دی مروان دی انال پھراوان تینا قید دے زیور پائے ہاں تے جی میں پا لگ گئی آئی خیمیاں کوئی اس پا دے بیچ دے